बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 22 अक्टूबर बरोज़ मंगल हम बात करेंगे दो अहम केसेस के हवाले से। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का इलेक्शन कमीशन के ख़िलाफ़ और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक़ में बड़ा फ़ैसला आज आया है, तहरीरी हुक्मनामा। उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा। और आज इंटर पार्टी इंतखाबात से मुतल्लिक़ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो PTA इंटर पार्टी इंतखाबात है उससे मुतल्लिक़ आज अहम समाअत हुई। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के NA 238 से जो इलेक्शन पिटीशन थी हाई कोर्ट ट्राइब्यूनल से, उसमें जो है पेशरफ सामने आई है वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। और मैं आपको बताऊंगा कि पार्लिमानी जो खसूसी पार्लिमानी कमेटी थी चीफ जस्टिस तकर्री, उसका इजलास शुरू होते ही ख़त्म हो गया। वो क्या मामला है उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि आज इमरान खान की वीडियो लिंक के ज़रिए पेश करना था तौहीन इलेक्शन कमीशन केस में। और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने PTA को बुलाया हुआ था कि आप आएँ और रिपोर्ट दें कि जी इमरान खान को पेश किया जाना है या नहीं। तो उस पर जब आज अदालत में समाअत हुई इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में और PTA हुकाम की जानिब से तफसीलात दी गई, उनके पास कोई ऐसी रीज़न नहीं थी कि इमरान खान को वीडियो लिंक पे क्यों नहीं पेश किया जा रहा। शोएब शाहीन ने कहा कि हुज़ूर वाला इसमें आप इजाज़त दे दें, हमें तो कम अज़ कम मुलाकात की इजाज़त दे दें। तो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने कहा ये हमारा काम नहीं है आपकी मुलाकातें करवाना, वो आप जो भी प्रॉपर फोरम है वहाँ पर जाएँ, लेकिन हम इस केस की हद तक उनकी वीडियो लिंक से मुतल्लिक़ जो चीज़ें हैं उनको देखेंगे। और अदालत की जानिब से कहा गया कि हम इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से कहा गया कि हम हुक्मनामा जारी करेंगे। तो इलेक्शन कमीशन का जो तौहीन इलेक्शन कमीशन और तौहीन चीफ इलेक्शन कमिश्नर केस है, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने पहली फ़र्द जुर्म कलअदम करार दे दी थी जस्टिस समन रिफत इम्तियाज़ साहिबा ने। अब नई फ़र्द जुर्म होनी है, उसके लिए इमरान खान की एक बार पेशी होना ज़रूरी है। इलेक्शन कमीशन से वो नहीं हो पा रहा। अब ख़ुद अदालत जेल जाते हैं तो आपको याद होगा जेल ट्रायल को कलअदम करार दिया था और जेल में इलेक्शन कमीशन के जाने के इक़दाम को कलअदम करार दिया था इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने। जेल जा नहीं सकते, वीडियो लिंक पे वो नहीं पेश कर सकते, और इस तरीके से उसका तौहीन इलेक्शन कमीशन और तौहीन चीफ इलेक्शन कमिश्नर भी अपना उसकी हैसियत ख़त्म होती जा रही है। और दूसरी तरफ जो आज अहम पेशरफ सामने आई है, मेंबर सिंध निसार दुरानी की सरबराही में 4 रुकनी कमीशन ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इंटर पार्टी इलेक्शन केस की समाअत की। आप जानते हैं कि लाहौर हाई कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को PTI के इंटर पार्टी इंतखाबात से मुतल्लिक़ फ़ाइनल जजमेंट से रोक दिया है। मेंबर KP ने अकबर बाबर से इस्तफसार किया कि क्या आपने भी इंटर पार्टी इलेक्शन करवाया। उस पर उन्होंने कहा कि हमने कोई इंटर पार्टी इलेक्शन नहीं करवाया। बैरिस्टर गौहर ने कहा कि हाई कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन को फाइनल ऑर्डर करने से रोक दिया है। मेंबर KP ने कहा कि हमारे पास ये इख्तियार नहीं है कि हम आपको दोबारा इंटर पार्टी इलेक्शन कराने का कहें। कमीशन ने दीगर दरख्वास्त गुजारों को दरख्वास्तों की नकूल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को फराहम करने की हदायत की। बैरिस्टर गौहर अली खान ने कहा कि इंटर पार्टी इलेक्शन के ख़िलाफ़ 5 दरख्वास्तें दायर की गई हैं, जबकि अकबर बाबर ने कहा कि इलेक्शन कमीशन अब 5 साल तक दोबारा इंटर पार्टी इलेक्शन कराने की हदायत नहीं कर सकता। इलेक्शन कमीशन ने तहरीक इंसाफ को दरख्वास्त गुजारों की दरख्वास्तों पर भी जवाब जमा करवाने का हुक्म दे दिया। वकील नवीद अंजुम ने कहा कि हमारा केस कागजात नामजदगी जमा होने से मुतल्लिक है, जिस पर कमीशन ने कहा कि हम अगली समाअत पर आपकी गुजारिशात सुन लेंगे। जो नई दरख्वास्तें PTI के ख़िलाफ़ दायर हुई हैं उस पर भी जवाब आ जाए तो फिर उसके बाद हम 14 नवंबर को हम इसके ऊपर दोबारा समाअत करेंगे। दूसरी तरफ सिंध हाई कोर्ट में साबिक सदर आरिफ अलवी का डेंटल क्लिनिक जो डीसील करने की दरख्वास्तों पर फैसला महफूज किया। सिंध हाई कोर्ट के जस्टिस ज़फ़र राजपूत ने साबिक सदर डॉक्टर आरिफ अलवी की डेंटल क्लिनिक डीसील करने की दरख्वास्त पर समाअत की, जिस दौरान साबिक सदर के वकील और बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी के नुमाइंदे पेश हुए। जस्टिस ज़फ़र राजपूत ने सवाल किया कि जब तामीरात हो रही थी उस वक्त क्यों नहीं कार्रवाई की गई। उस पर सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी के वकील ने कहा कि शिकायत आती है तो कार्रवाई की जाती है, हमारे पास इतना अमला नहीं है कि हम 30 लाख इमारतों का जायज़ा लें। SBCA के वकील के जवाब पर अदालत ने इज़हार बरहमी का इज़हार करते हुए कहा कि SBCA के पास पैसा जमा करने के लिए तो लोग मौजूद हैं, इनका गैर कानूनी तामीरात के ख़िलाफ़ कार्रवाई की बजाय ज़्यादातर पैसा जमा करने पर फोकस होता है। अदालत की जानिब से कहा गया कि आपने इनको ना कोई नोटिस भेजा, ना आपने कोई जो कानून के मुताबिक कार्रवाई होती है वो की है। हर चीज़ क्यों आप अपने कंट्रोल में लेना चाहते हैं? जैसे बाकी मुल्क के मामलात आप कंट्रोल में ले रहे हैं, इसी तरीके से आप हर चीज़ क्यों अपने कंट्रोल में लेना चाहते हैं? और ये हाई कोर्ट के जज बेसिकली वो ये कहना चाहते हैं जो जिस तरीके से अब सारा मामला हुआ और तमाम जुडिशरी के इख्तियारात भी हुकूमत ने अपने हाथ में ले लिए हैं, तो उन्होंने जज साहब ने वाज़े तौर पर कहा कि आप हर चीज़ जैसे बाकी मामलात हुकूमत अपने हाथ में लेना चाहती है तो ये भी आप अपने हाथ में लेना चाहते हैं जो आपकी कोई ना। और फिर बताया गया कि जिसकी शिकायत पर किया गया है ये सील किया गया है वो किसी और टाउन का रहने वाला है, उसका लेना देना ही कोई नहीं इस टाउन के साथ, और उसकी शिकायत पर इन्होंने वो सील कर दी। खैर उसके ऊपर अदालत ने फ़ैसला महफूज किया है और अब देखना यह है कि
عدالت اس سارے معاملے پر آگے کیا حکم دیتی ہے اور عدالت کس طریقے سے لے کے چلتی ہے۔ میں نے آپ کو بتایا کہ پاکستان تحریک انصاف کے انٹر پارٹی انتخابات سے متعلق جو یہ فیصلہ سامنے آیا ہے، آج پاکستان تحریک انصاف کے انٹر پارٹی انتخابات سے متعلق آج جو سماعت ہوئی ہے، اور اس میں جو لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ سامنے آیا جس میں روک دیا گیا۔ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ پی ٹی آئی کے انٹر پارٹی انتخابات سے متعلق جو کل ریویو پٹیشن خارج کی سپریم کورٹ آف پاکستان نے، تو اب یہ نئی کاز آف ایکشن آ گئی، تو نئی کاز آف ایکشن پہ نیا کیس 5 رکنی بینچ میں ہے لاہور ہائی کورٹ کے، اور فائنل فیصلے سے الیکشن کمیشن کو روک دیا ہے۔ تو اب ایسے میں سپریم کورٹ آف پاکستان کے چیف جسٹس قاضی فیاض عیسیٰ صاحب اور جسٹس مندوخیل صاحب، یہ 2 رکنی بینچ تھا جس نے اختلافی نوٹ دیا تھا۔ اختلافی نوٹ ریزرو سیٹس سے متعلق تھا۔ آج فیصلہ آ گیا ہے اور قاضی فیاض عیسیٰ صاحب نے اور مندوخیل صاحب نے اپنا تفصیلی اختلافی نوٹ جاری کر دیا ہے۔ اس میں بڑی بڑی باتیں ہیں، ایسی کہانیاں، ایسی چیزیں ہیں جو میرے خیال میں تو بطور قانون کے طالب علم ہمارے لیے ایسی نئی باتیں ہیں جو پچھلے 70 سالوں میں پاکستان کی جوڈیشل ہسٹری میں بھی نہیں ہوگی کہ آرڈرز میں یہ چیزیں بھی لکھی جاتی ہیں، یہ بھی لکھا جاتا ہے۔ اپنے 8 ججز کے حوالے سے یہ لکھا جا سکتا ہے، وہ میں ابھی آپ کو بتاؤں گا، اس کی تفصیلات میں اس کے پوائنٹس بنا رہا ہوں۔ لیکن اس میں ایک چیز جو 8 ججز نے کہا کہ پاکستان تحریک انصاف سے ان کا حق چھینا گیا، جو جسٹس یحییٰ افریدی نے کہا، وہی ان 2 ججز نے بھی لکھا کہ پاکستان تحریک انصاف کو انٹرا پارٹی انتخابات کے نام پر جس طریقے سے پورا جو الیکشن پروسیس سے الگ کیا گیا، وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کا جو کنڈکٹ ہے وہ غیر قانونی اور غیر آئینی تھا۔ انہوں نے کہا کہ جی پاکستان الیکشن کمیشن آف پاکستان نے اور ریٹرننگ افسران نے وی ڈو ناٹ ایگری ود دا ریزنز وچ پریویلڈ اپان دی آر اوز اینڈ دی الیکشن کمیشن، کہ ہم 2 ججز بھی جو الیکشن کمیشن آف پاکستان کی جانب سے جو ریزن دی گئی ہے اور جو ریٹرننگ افسران کی جانب سے ریزن دی گئی ہے، ہم اس کے ساتھ ایگری نہیں کرتے، جس میں انہوں نے پی ٹی آئی کے ان 39 ممبران کو بھی امیدواروں کو بھی ڈکلیئر کیا آزاد جنہوں نے پی ٹی آئی کے ٹکٹ جمع کروائی تھی، ڈکلیئرنگ پی ٹی آئیز 39 افیلیٹڈ ریٹرنڈ کینڈیڈیٹس ایز انڈیپینڈنٹس۔ جو 39 امیدوار تھے اور کامیاب ایم این اے تھے، ان کو بھی ریٹرننگ افسر اور جو الیکشن کمیشن آف پاکستان کی جانب سے ڈکلیئر کیا گیا کہ یہ آزاد ہیں۔ ہم سمجھتے ہیں، ہم اس سے ایگری نہیں کرتے جو ریزن دی ہے الیکشن کمیشن نے اور ریٹرننگ افسران نے۔ The electorate voted for them in their such capacity کہ جو ووٹرز ہیں انہوں نے ووٹ دیا ہے پاکستان تحریک انصاف کو۔ The act of the ROs and the election commission declaring them as independent returned candidates amounts to depriving them، جو الیکشن کمیشن نے اور ریٹرننگ افسران نے ان کو آزاد امیدوار اور آزاد ایم این اے قرار دیا، وہ ڈپرائیو کرنے کے مترادف ہے فرام دیئر کانسٹیٹیوشنل رائٹ آف فارمنگ اے پارلیمنٹری پارٹی آف پی ٹی آئی۔ انہوں نے الیکشن کمیشن نے اور ریٹرننگ افسران نے پی ٹی آئی کے 39 امیدواروں کو جو آزاد قرار دیا ہے، وہ ان کا جو حق تھا ان کے حق چھیننے کے مترادف ہے۔ ان کا جو آئینی حق تھا کہ وہ ایک پارلیمانی پارٹی فارم کریں، اس حق ان کا محروم کیا گیا۔ ان نیشنل اسمبلی اینڈ پروونشل اسمبلیز سملرلی اٹ ہیز آلسو ڈپرائیوڈ دی پی ٹی آئیز ویمن اینڈ نان مسلمس کینڈیڈیٹس فرام دیئر لیجیٹیمیٹ فنڈامنٹل رائٹس ٹو پارٹیسپیٹ ان نیشنل لائف۔ انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کی جو ریزرو سیٹوں پر خواتین اور مائنورٹیز تھیں ان کا بھی آئینی حق چھینا کہ وہ اپنی ذمہ داریاں سنبھالیں اور وہ جو ایک قومی زندگی ہے اس میں اپنا کردار ادا کریں۔ اینڈ ٹو پروموٹ ایجنڈا اینڈ پالیسیز آف دی پولیٹیکل پارٹیز ٹو وچ دے ور affiliated. Consequently, the members to the seats reserved for women and non-Muslim shall be elected in accordance with law on the basis of general seats won secured, including the said 39 returned candidates. اب الیکشن کمیشن کے بارے میں اور ریٹرننگ افسران کے بارے میں چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فیاض عیسیٰ صاحب اور ان کے ساتھ جسٹس جمال مندوخیل صاحب یہ تحریر فرما رہے ہیں کہ الیکشن کمیشن نے یہ غلط کیا۔ یہی بات تو منصور علی شاہ صاحب کہتے ہیں، یہی بات تو 8 رکنی بینچ نے کہا کہ جب الیکشن کمیشن نے غلط ان کو آزاد ڈکلیئر کیا، الیکشن کمیشن نے غلط ان کے ساتھ کیا، تو پھر بتائیں
کہ جب عوام کے مینڈیٹ پر اتنا بڑا ڈاکہ ڈالا گیا، لوگوں نے ووٹ ان کو دیے پی ٹی آئی کے لیے، پی ٹی آئی کو انہوں نے آزاد ڈکلیئر کر دیا، پی ٹی آئی کے پاس آپشن کوئی نہیں تھی سوائے اس کے کہ وہ سنی اتحاد کونسل میں جاتی، تو پھر بتائیں ان کے پاس کیا راستہ چھوڑا تھا؟ اور کیا ہم مکمل انصاف دینے کی بجائے بس یہ تو لکھ دیں زیادتی ہوئی ہے، اس کے بعد سپریم کورٹ بھی بیٹھ جائے ہاتھ باندھ کے جی کہ جو بنیادی انسانی حقوق ہیں اور جہاں مکمل انصاف کی بات ہوتی ہے وہاں سپریم کورٹ آف پاکستان بھی خاموش ہو کے بیٹھ جائے؟ نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا۔ یہ ہمارا جو سپریم کورٹ آف پاکستان کے پاس جو مینڈیٹ ہے یہ اس کی خلاف ورزی ہے۔ یہی تو ان ججز نے کہا تھا۔ یحییٰ افریدی صاحب کہتے ہیں ان 39 کو پی ٹی آئی کا ڈکلیئر کیا جائے، 8 جج کہتے ہیں 39 وہ بھی اور 41 وہ بھی جن کو مجبور کیا گیا سنی اتحاد کونسل کا ٹکٹ جمع کروانے پہ، ان کو بھی کیا جائے۔ اور یہ 2 جج بھی کہہ رہے ہیں کہ 39 پی ٹی آئی والوں کو انڈیپینڈنٹ جو ڈکلیئر کیا گیا الیکشن کمیشن اور ریٹرننگ افسر نے وہ غیر آئینی طور پر کیا، ان کا آئینی حق سے محروم کیا، لیکن چونکہ انہوں نے بعد میں سنی اتحاد کونسل کا جمع کروا دیا تھا، اس وجہ سے وہ مخصوص نشستوں کے حقدار نہیں ہیں۔ یہ اب کوئی سائنس ہے۔ لیکن ایک بات میں آپ کو بتا دوں، قاضی فیض عیسیٰ صاحب بھی مان گیا کہ الیکشن کمیشن نے پی ٹی آئی کے ساتھ زیادتی کی ہے۔ انہوں نے اپنے یہ پیراگراف نمبر 5 ہے اور یہ صفحہ نمبر 14 کے اوپر تحریر کیا ہے قاضی فیض عیسیٰ صاحب نے، جس میں یہ ساری تفصیل آئی ہے۔ دوسری جانب پارلیمانی خصوصی کمیٹی کا جو چیف جسٹس آف پاکستان کی تعیناتی سے متعلق جو اجلاس تھا، اس کو وہ شروع ہوتے ہی ختم ہو گیا، چونکہ اس میں ممبران مکمل نہیں تھے۔ ایک تو پاکستان تحریک انصاف کے تینوں نہیں تھے اور 9 ممبران بھی مکمل نہیں تھے، تو انہوں نے فیصلہ کیا ہے کہ ہم پاکستان تحریک انصاف کے ممبران کو منائیں گے، اور وہ ٹاسک جمعیت علماء اسلام فے کو دیا گیا ہے تاکہ ہم متفقہ طور پر بیٹھیں، اور ڈیفینیٹلی منصور علی شاہ صاحب کے لیے ہی ہوگا، لیکن وہ چاہتے یہ ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف والوں کو بھی ساتھ بٹھائیں۔ اب 8 یا 9 بجے دوبارہ اجلاس ہوگا، اب اس میں دیکھتے ہیں کہ کیا پاکستان تحریک انصاف پارٹیسپیٹ کرتی ہے یا نہیں کرتی۔ جو بھی تفصیلات ہوں گی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔